بسم الله الرحمن الرحيم يا كاشف الكين عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد مولى محمد وجل فرجهم پروردگار صدقو محمد وآل محمد جو ان فرشیدہ تے جترا بزادار جترا اماتمی جترا خدمتگار موجود ہیں سب جو جائد حاجتوں پہنی بارگاہ میں مقبول مستجاب فرما پروردگار صدقو محمد وآل محمد جو ان شہنشاہ جے کم کاری میں جن کو مومن نے سورتو ہے انہیں سب جی توفیقات میں عذاب و فرما انہیں جی زندگی دراز فرما انہیں کے صحت دے انہیں جی رزق میں عذاب و فرما انہیں جی مرحومین جی مغفرت فرما پروردگارہ صدقو محمد و آل محمد جو جگہ بیمارن صحت کاملہ و شفا عاجلہ عطا فرما یا اللہ صدقو محمد و آل محمد جو جگہ پریشان حالن انہیں جی پریشان کے دور فرما پروردگارہ صدقو محمد و آل محمد جو جگہ بے روزگار ہیں بسر روزگار عطا فرما جن کے رزق نو دی برکت عطا فرما خدا یا پنجا آخری حجت جے ظہور میں تاجیل عطا فرما مولا جے انصارن میں شمار فرما پروردگار ہر مومن ہر مستور کے مولا حسین جی زیارت نصیب میں شر جی مولا جی شفاعت نصیب فرما پروردگارہ جترا مرحومین دنیا میں آلیا انہیں مغفرت فرما اساں جے تمام مرحومین مرحومات حالی میں اساں جا آفتاب بھائی جی روزانہ دنیا مالی ان سب جی مغفرت فرما جاڑا معصومین میں جگہ عطا فرما قبر اندر رحمتوں نازل فرما پروردگارہ صدقو محمد و آل محمد جو ایام ادا جو آغاز آئے تمام ادادار مولا جی حاضری میں موجود ہیں مولا سبنی جو حاجتوں پنجی بارگاہ میں مقبول مستجاب پروردگارہ صدقو محمد و آل محمد جو صدقو ام المصائب جو صدقو شریکت الحسین جو انہیں بی بی جو صدقو جے 1440 میل پند کہو مولا ساجو دعاؤں پنجی بارگاہ میں قبول فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی علی محمد وعلی آلہ سرکار